اللہ الرحمن الرحیم. میرے پاکستانیوں، جب چنگیز خان ایک شہر فتح کرتا تھا، قتل عام کرتا تھا، اور پھر تھوڑے سے لوگوں کو جن کو زندہ چھوڑتا تھا ان کو چاروں طرف کہتا تھا کہ بتاؤ دنیا کو کہ میں کتنا ظالم اور میں نے کتنا ظلم کیا اور میری کتنی دہشت ہے. اس کے نتیجے سے پہلے سے ہی شہر ہاتھ کھڑے کر دیتے تھے لڑے بغیر. یہاں بھی آج وہی ہو رہا ہے. ظلم کی داستانیں ٹی وی پہ چلائی جا رہی ہیں، لوگوں کے گھر توڑے جا رہے ہیں، اس کی ویڈیوز بنا کے سوشل میڈیا اور ٹی وی پہ بھی چل رہی ہیں. عورتوں سے کبھی اس طرح کا ظلم نہیں ہوا اور ایسی ان سے بے حرمتی نہیں کی گئی جو آج ہو رہی ہے، لیکن وہ سب کے سامنے ہیں. لوگوں کو سڑک پہ کھڑے ہیں، ان کو اتارتے ہیں، جیلوں میں ڈالتے ہیں، ہر قسم کا خوف پھیلایا. کس لیے جا رہا ہے؟ کہ عوام کو بتائیں کہ ہمارے سامنے کوئی کھڑا ہوگا تو اس سے اس طرح کا ظلم کیا جائے گا تاکہ عوام غلام بن جائے. میرے پاکستانیوں، یہ ہے وقت اپنی آزادی لینے کا. حقیقی آزادی کے لیے ہم سب کو قربانیاں دینی پڑیں گی. تھوڑی سی پولیس ہے، ہزار ہے، 70,000 ہے، 80,000 ہے، کتنی ہیں؟ 22 کروڑ، 23 کروڑ عوام ہیں. جب عوام یہ فیصلہ کر لے کہ ہم یہ ظلم نہیں برداشت کریں گے، جب وہ فیصلہ کر لے کہ ہمارا آئین ہم ان کو نہیں توڑنے دیں گے، یہ جو سپریم کورٹ کے اوپر حملہ کیا گیا آج، ہم یہ برداشت نہیں کریں گے، ہمیں الیکشن چاہیے، ہمیں اپنے منتخب کیے ہوئے نمائندے چاہیے، ہم کنی چوروں کے نیچے غلامی نہیں کریں گے، جس وقت عوام نے فیصلہ کر لیا ہم آزاد ہو جائیں گے. آپ نے یہ خوف کے بت کو توڑنا ہے، اور جب بھی اگلی کال آئے آپ نے پرامن طریقے سے، کوئی توڑ پھوڑ نہیں، پرامن طریقے سے اپنے حقوق، اپنی آزادی کے لیے سڑکوں پہ نکلا ہے. شکریہ.